سید حجوے اور مخدوم امم اور مرکز او پیر سنجر را حرم مدھائے کو سارا ساتھ سے برزمین آد فاروق کر جوان اجتا شد حق سے حرف او بلند آواز شد پاسمان عزت ام الکتاب از نگاہ شانہ باطل خراب عاشق و ہم قاصد تیار عشق از جبینش آشکارا اسرار عشق اقبال کا تھا داتا صاحب آپ کی بہت بڑے عشق رسول ہے آہا ہا بہت بڑے عشق رسول ہے تے اگے عشق نے پھیلایا جے میں تیارا چلتا ہے جہاز جس تیزی نال چلتا ہے تیزی نال ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر کلک کریں۔